امول فقیروں کو سلام کہتے ہیں وہ علی دلال وہ بڑے لگ پال نے وہ نسل سوار دین وہ بڑے لگ پال وہ نسل سوار دین جو علی کو حق کہتے ہیں امول فقیروں کو سلام کہتے ہیں ہم جتنے بھی مہمان ہیں سب کہتے ہیں دل سے شکریہ ادا کرتے ہیں اور کوشش کیا کریں کہ ہمارے مہمان جو پیر صاحب آئے تھے کہ جلد سے جلد کوشش کیا کریں کہ آ جائے کریں یہ نورانی محفل ہے اس میں جو بھی جلدی آئے گا سوابی دارے حاصل کرے گا اور بالخصوص ہم اعلان کرنا چاہتے ہیں حاجی حمزاد صاحب کی طرف سے چودھری مسلم خلق رسال اور جتنے بھی ہم کی بارہ تاثیم کمیٹی کے ممبران ہیں ہم کسی چیز سے کوئی لین دین نہیں کر رہے کسی سے کوئی پیسہ نہیں مانگ رہے ہمارے نام پہ یہ کل پرسوں بتایا گیا ہے کہ بندے پیسے مانگ رہے ہم کوئی بھی پیسے نہیں مانگ رہے کسی سے ایک روپیہ بھی نہیں مانگ رہے ٹھیک ہے جی ہم جو کچھ کر رہے ہیں اللہ کی رضا کے لیے کر رہے ہیں تھینک یو اللہ حافظ سمجھ ہوتا رہا تمام حضرات کا احسان ماننا اور شکر گزار تھا جتنے بھی حضرات دور دراز سے اس محفل پاک میں آئے ہیں میں تمام حضرات سے کہتا ہوں برائے مہربانی آپ خاموشی سے آتے ہیں بیان خصوصی جو میرے استاد محترم کا تھا وہ 10 سے یعنی 9 سے 10:15 بجے تک ایک گھنٹہ پہلے بیان ہوا اس کے بعد یہ ناخوانی ہوئی اور شان علی میں جو واضح و بیان آپ کے سامنے ہوا دو چار باتیں بس آپ توجہ کے ساتھ سماعت فرما لیں آج کی اس محفل کا مقصد کیا اگر ہم علی والے ہیں تو ہماری مسجدیں آباد ہونی چاہیے کہہ دو سبحان اللہ بعث النبی صلی اللہ علیہ وسلم توجہ ناخوانی ہو چکی ہے بیان اس سے پہلے ہو چکا ہے جو چند باتیں میں آپ کے گوشت گزار کرنا چاہتا ہوں توجہ سے سماعت فرما ٹائم ہر وقت ہمارے پاس کم نہیں ہوتا لیکن توجہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم یوم الاثنین میرے نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام نے سوموار کے دن اپنی نبوت کا اعلان فرمایا سوموار کے دن حضور نے اپنے نبی ہونے کا اعلان فرمایا وصلی علی یوم الاربعاء سوموار کو نبوت کا اعلان ہوا علی کو ماننا ہے تو نماز پڑھ کے علی کو ماننا ہے تو قرآن پڑھ کے مان علی کو ماننا ہے تو مصطفیٰ پہ درود و سلام پڑھ کے علی وہ کریم ہے کہہ دو سبحان اللہ کعبۃ اللہ میں ولادت کا سعادت تھی ولد علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ بمکہ تھا داخل بیت الحرام کہ کعبۃ اللہ میں جس ہستی کی ولادت کا سعادت ہوئی ولم یولد علی کے سوا کوئی بھی کسی نے بھی کعبے میں جنم نہیں لیا اور 300 آیات بولے کتنی نزلت فی علی رضی اللہ تعالی عنہ صلاۃ مئت آیا اللہ نے شان علی میں 300 آیتوں کا نزول فرمایا 300 آیتوں کا نزول فرمایا علی شان والے علی مقام والے نبی کے چار یاروں میں دیکھے ابو بکر عمر عثمان علی تو علی ادھر بھی ہے یاروں میں اور پانچویں میرے رسول کہہ دو سبحان اللہ چار یار اور پانچویں میرے رسول پانچ تن کہہ دو سبحان اللہ پانچ تن ابو بکر عمر عثمان علی اور پانچویں محمد الرسول اللہ جب رسول اللہ کے گھرانے میں آتے ہیں تو رسول
جب نجران کے عیسائیوں کے ساتھ مباحلہ ہوا نا تو میرے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا ہاں کیا کرو اپنے بیٹوں کو لاؤ ہم اپنے بیٹوں کو لاتے ہیں تو رسول اللہ نے جو بیٹے پیش کیے حسن حسین کو پیش کیا سبحان امام حسن حسین کو پیش کیا فرمایا تم اپنی عورتیں لاؤ ہم اپنی عورتیں لاتے ہیں تو ادھر رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی طرف سے جو عورت پیش ہوئی میرے رسول نے اپنے جگر کے ٹکڑے فاطمہ تو زہرا کو پیش کیا اور جب جان کی باری آئی پتا چلا علی میرے رسول کی جان ہے ہم سنی اللہ کی عزت کی قسم صحابی کا نام سنے رسول کے یاروں کا سنے یا رسول کے در والوں کا سنے یا گھر والوں کا سنے ہمارے چہرے اشواش پہ شاش ہو جاتے ہیں ہمارے چہروں پہ چمک ہوتی ہے کیونکہ ہم علی سے بھی پیار کرتے ہیں اور نبی کے ہر یار سے پیار کرتے ہیں تو سمجھ بغیر تو عرض یہ کر رہا تھا جان کی باری آئی تو میرے رسول نے فرمایا جب جان کی باری آئی تو ساتھ علی کو پیش کیا فرمایا علی محمد الرسول اللہ کی جان ہے اور محمد الرسول اللہ جانے جہاں پھر میرا علی شاہ صاحب نے یہی تو کہا تھا کہ سورت نور میں جان آکھا جان آکھا کے جانے جہان آکھا سچ آکھا تے رب دی میں شان آکھا جس شان تو شانا دوستو ٹائم نہیں ہے بیان میرے استاد محترم نے بڑا خوبصورت بیان کیا اللہ کا شکر ہے یہ مت کوئی سمجھے یہاں بیٹھ کر ہم نے جو علی علی کی یہ میرے جو محترم حافظ محمد اکرم صاحب نے علی علی کہہ تو سبحان اللہ علی علی کی ہے میرے رسول نے فرمایا ذکر ہو علی یہ عبادت ہے تو سبحان اللہ علی کا ذکر عبادت ہے ان نظر الی وجہ علی عبادت ہے علی کے چہرہ دیکھنا عبادت ہے ایک مرتبہ سیدنا صدیق اکبر نے کہا آخری بات بس مجھے پتا ہے ٹائم بہت کم ہے آخری بات توجہ صدیق اکبر نے کہا مولا کائنات مولا علی میں نے سنا ہے میرے رسول نے فرمایا علی جنت کے ٹکٹ تقسیم فرماتا ہے علی جنت کے ٹکٹ تقسیم فرماتا ہے تو حضرت علی نے پلٹ کے جواب دیا فرمایا میرے رسول نے فرمایا اس کو جنت کا ٹکٹ نہ دینا جس کے سینے میں ابو بکر کی محبت نہ یار بڑا پیار تھا مختصر بات بتاؤں ایک مرتبہ چلتے جا رہے ہیں چلتے چلتے نا ایک طرف عمر دوسری طرف ابو بکر صدیق اب دونوں کے درمیان علی تھے علی کا قد تھا چھوٹا ابو بکر کا قد تھا بڑا عمر کا قد تھا بڑا اور جب یہ چلتے چلتے جا رہے ہیں تو ایک جملہ بولا گیا کہ علی ہمارے درمیان ایسے ہے علی جن بیننا تن نون لنا کوئی علی ہمارے درمیان ایسے ہے ادھر بھی لام ہو درمیان میں نون ہو پھر آگے علی ہو نون درمیان میں آتا ہے لام جب لام آپ لنا لکھتے ہیں ایک طرف لام لکھے تو پھر نون کا نقطہ بیچ میں ادھر لام بڑا نون درمیان میں چھوٹا پھر علی بڑا ابو بکر عمر مزاح کیا مزاح کی کہ علی ہمارے درمیان ایسے ہے جیسے لنا میں نون ہوتا ہے لنا میں نون ہوتا ہے تو مولا کائنات جن کو علم میرے رسول کے سینے سے ملا کہہ دو سبحان اللہ نبی علیہ السلام نے فرمایا علی ظاہر اور باطن کا علم جاننے والا ہے بڑی حدیثیں میں زیادہ بیان بس اس بات پہ اپنی تقریر کا اختتام کر رہا ہوں تو حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ جنہوں نے نبی کریم علیہ السلام کی بارگاہ میں پڑھا تھا فرمایا ابو بکر عمر آپ نے تو بول دیا کہ علی ہمارے درمیان ایسے ہے جیسے لنا کا نون ہوتا ہے آپ فرمایا میرا جواب سنو لو کنتو بینکما لکنتما لا اگر میں تمہارے دونوں کے درمیان نہ ہوتا تو جب نون نکالو تو پھر لا بنتا ہے لا کا معنی ہوتا ہے نہیں لا کا معنی کیا ہوتا ہے ان کی جو آپس میں خوشتبی تھی نا وہ یہ طریقہ کار تھا قربان جاؤں ادھر سے بھی علمی نقطہ بولا تو مولا کائنات نے علمی جواب عطا فرما دیا دوستو بڑی باتیں تھیں شان علی بیان آپ کے سامنے کرتا ٹائم مختصر ہے اللہ ہم سب کی حاضری قبول فرمائے اللہ تعالیٰ حاجی محمد افضال صاحب کے حسنوں کو مزید بلند فرمائے آپ پر پور طریقے کے ساتھ اپنے مقصد اور مشن کے لیے ڈٹے اللہ آپ کو میرے رسول کی اولاد کا صدقہ آج مولا کائنات مولا علی کے ذکر کا صدقہ اللہ آپ کو کامیاب و کامران فرمائے وما علینا الا البلاغ بسم الله الرحمن الرحيم يا أيتها النفس المطمئنة
جنتي. بسم الله الرحمن الرحيم. قل يا أيها الكافرون لا أعبد ما تعبدون ولا أنتم عابدون ما أعبد ولا اللهم انك عفو كريم تحب العفو فاعف عنا يا غفور يا رحمن يا رحيم ربنا اغفر لنا واغفر لنا انك
تعالیٰ بن شہید قدیر یا رب العالمین بھی سب کا مل کے ذکر کرنا یہ محفل کا انتظام تمام کرنا ہمارا یہ عمل قرآن تلاوت قرآن ہمارا یہ سارا عمل اپنی بارگاہ میں شرف قبولیت عطا فرما تمام کلام اللہ کی تلاوت کا دعوۃ اللہ درود شریف کا ذکر اذکار کا صاحب حدیث کی تحفہ بنا عقیدت حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی بارگاہ میں پیش کرتے قبول و منظور فرما یا رب العالمین نبی صلی اللہ تعالی وسلم کے وسیلہ جلیلہ سے تمام انبیاء کرام صحابہ کرام ازواج مطہرات اہل بیت اطہار تابعین تابعین تمام کے حضور صاحب جو قبول و منظور فرما امین حاضرین جناب جتنے بندے بھی اس وقت تیری بارگاہ میں دست دعا ہے ہم تمام کے عائزہ و اقارب رشتہ دار والدین جو بھی دنیا فانی سے رسولوں کے سب کی روحوں کو صاحب جو قبول و منظور فرما یا رب العالمین حاجی افضل صاحب نے یہ جو اپنے طرف سے محفل کا انتظام اہتمام کیا ہے اللہ اسے اپنے آل بیت کا صدقہ اپنی بارگاہ میں سے شرف قبولیت عطا فرما ان کے کاروبار میں جان میں مال میں سب میں رحمتیں برکتیں اور خیر نازل فرما اور جس نیک مقصد کے لیے عوام کی فلاح کے لیے اس دریکوری کی عوام کے لیے میرے کی عوام کے لیے یہاں کے متاثرین کے لیے یہ جو کوشش کر رہے ہیں کہ حقوق حاصل کرنے کے لیے کوشش کر رہے ہیں اے اللہ انہیں اپنے اس نیک مقصد میں کامیابی کامرانی عطا فرما اور جتنے بندے بھی ہیں سب کو آپس میں اتفاق اور اتحاد عطا فرما یا رب العالمین آل بیت اطہار صدقہ سب کی پریشانیاں دور فرما سب کے گھروں میں خیر نازل فرما اپنی رحمت اور برکتوں کا نزول فرما اور جو انہوں نے اس لنگر کا انتظام اہتمام کیا اللہ سے آل بیت اطہار کا صدقہ قبول منظور فرما کے ان کے کاروبار میں عزت میں جان میں مال میں سب میں رحمت اور برکت اور خیر نازل فرما ربنا تقبل منا انک انت السمیع العلیم وتب علینا انک انت التواب الرحیم اللهم صل علی محمد وعلی محمد وبارک وسلم وصلى الله تعالى على خير خلقه محمد وعلى اله وصحبه وذريته واولياء امته اجمعين برحمتك يا ارحم الراحمين